ایک بزرگ کہنے لگے بیٹا دولتمند بننا چاہتے ہو تو یہ ایک کام کرنا شروع کر دو، گھر میں رزق کی برسات ہوگی۔ کل میں ایک سگنل پر کھڑا تھا کہ ایک ہٹے کٹے فقیر نے ہاتھ پھیلایا۔ میں نے جیب میں دیکھا تو صرف ایک نوٹ تھا 1000 روپے کا۔ میں نے وہی نوٹ اسے دے دیا۔ میرے بابا کہتے تھے کبھی کسی فقیر کو خالی ہاتھ مت لوٹانا۔ جب میں کہتا تھا کہ بعض ہٹے کٹے فقیر حقدار نہیں ہوتے تو وہ مجھے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول سناتے، خدا نے ہمیں بھی اتنا کچھ دیا ہے جس کے ہم حقدار نہیں۔ اگلے دن مجھے دوبارہ اسی سگنل پر رکنا پڑا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک دن پہلے کا وہی بیکاری پھر کھڑا تھا، مگر آج وہ اس حالت میں بھیک نہیں مانگ رہا تھا بلکہ سر پر ٹوکری رکھ کے تازہ ناریل بیچ رہا تھا۔ جب تم دنیا کی مفلسی سے تنگ آ جاؤ اور رزق کا کوئی راستہ نہ نکلے تو صدقہ دے کر اللہ کے ساتھ تجارت کر لیا کرو۔ ایک بزرگ کے پاس بیٹا تو فرمانے لگے، میرے بیٹے کی ایک دوست نے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بھائی تم کوئی بھی کاروبار کرو تو اس میں اللہ تعالیٰ کو بزنس پارٹنر بنا لو، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ تم ایسا نہیں کر سکو گے کیونکہ اللہ کو بزنس پارٹنر بنانے سے مراد اپنی آمدن سے 5% حاجت مندوں کو دینا تھا۔ مجھے بھی لگا کہ یہ مشکل کام ہے، لیکن میرے بیٹے نے پہلے دن تھوڑے سے پیسوں سے کچھ شرٹیں خریدی، انہیں سٹال لگا کر بیچا، 300 روپے بچت ہوئی۔ اس نے 15 روپے نکال کر غربا کو دے دیے۔ ایسا کرتے کرتے 3 سال گزر گئے۔ آج میرا بیٹا 6000 روپے حاجت مندوں کو دے رہا ہے، یعنی اب وہ بڑا بزنس مین بن گیا ہے۔ روزانہ 1,20,000 کماتا ہے۔ اس میں ایمانداری اور 5% کی پابندی شرط ہے۔ صدقہ ایک ایسا کھیل ہے جو انسان کبھی نہیں ہارتا۔ یہ بات حدیث مبارکہ، قرآن پاک اور بزرگوں کی تجربات سے ثابت ہے۔ دل کو کھولنا پڑتا ہے کیونکہ شیطان روکتا ہے۔ غم کی ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے کہ یہ انسان کو نرم کر دیتا ہے اور اپنے حقیقی خالق، رازق اور مالک کے قریب کر دیتا ہے۔ وہ لوگ جو کسی کا برا نہیں چاہتے، اللہ تعالیٰ ان کو ایسی منزلیں عطا کرتا ہے جو کسی کی وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ جو انسان جتنی مشکلوں سے گزرتا ہے اس کی روح اتنی ہی مضبوط ہو جاتی ہے۔ جس کا کردار جتنا مضبوط ہو اس کے چاہنے والے اتنے زیادہ ہوتے ہیں۔ لوگوں کے سامنے مسکراتے رہا کرو اور اللہ کے سامنے رویا کرو، کیونکہ دنیا مسکرانے والوں کو پسند کرتی ہے اور اللہ رونے والوں کو